खुदा के दीन की खिदमत का एक अनमोल इदारा है, इदारा रहे बरे इन जिंदगी मांगो किसी से न मोहब्बत मांगो तख्त मांगो न कोई हुकूमत मांगो झूठी दुनिया है ये दुनिया की न शोहरत मांगो सिर्फ अल्लाह से तुम इल्म की दौलत इंसान की औकात बढ़ा देता है इल्म सोई हुई तकदीर जगा देता है بہت ہی قابل سر احترام مشفقوں ربی ہم سب کے استاد حضرت مولانا غلام محمد صاحب سستانوی میرے استاد محترم مولانا رضوان صاحب معروفی اور تمام ہی اساتذہ یہاں پر موجود ہے اور بہت میں سمجھتا ہوں کہ اب اجازت نہیں دیتا ہے اور میں تو مجھے گزاریا گیا میں خود بھی اچھا محسوس نہیں کر رہا ہوں کیونکہ یہاں سب ہمارے اساتذہ موجود ہیں اور یہ پہلا پروگرام کا میرا خیال ہوگا یہاں پر اس ادارے میں خط بخاری ہو رہا ہے یہ پہلا پروگرام ہے میرا خیال یہاں کا مجمع بھی بہت دیر سے دو گھنٹے سے دیکھ رہا ہے کیا ہو رہا ہے بہت سارے لوگوں کے دماغ کو نمبر سے نہیں ہے اور کئی لوگوں کے دماغ ہینگ بھی ہو گئے ہوں لیکن خیر میں صرف دو تین باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا چلو تین چار رکھیں سب سے پہلے تو میں عوام الناس سے یہ کہوں گا کہ آپ کا ہمارا سب کا یہاں پر بیٹھنا ایک ایک لمحہ جو بھی آپ پر ہوتا ہے قسم خدا کی کھا کر یہ کہتا ہوں کہ حشر کے میدان میں اللہ کے تمام لمحات پر کیا دے گا ہمارے پاس لگا اللہ کہتا ہے ذرہ برابر رائی کے دانے کے برابر رتی برابر خیر کا کام کرے گا بھلائی کا کام کرے گا اچھائی کا کام کرے گا اس کے اجر کو اس کے انعام کو اس کے ثواب کو اپنی آنکھوں سے دیکھے گا اللہ دکھائے گا ہم لوگ شارٹ میموری والے لوگ ہیں ایک مہینے کے بعد اگر یہ پوچھا جائے تو مولانا بنیامین سے اگر یہ پوچھا جائے کہ بیٹے تمہارے یہاں پروگرام کس تاریخ کو تھا تو شاید ایک مہینے کے بعد بنیامین سے آپ بھی تھوڑا سا سر کھجا کر رہ گئے شاید 8 اگست کو تھا تو ہم لوگ بھول جائیں گے لیکن اللہ ایک ایک لمحے کو یاد دلائے گا کہ میرے بندے یاد کر وہ انوا والو یاد کرو وہ شونا والو یاد کرو وہ اجنڈا والو یاد کرو وہ اورنگ آباد والو یاد کرو ایک جلسہ ہوا تھا اس جلسے میں جہاں اپنی بخاری ہو رہا تھا اس جلسے میں علماء کرام آئے تھے وہ تین کی لوگ آئے تھے جن کو نبی نے کہا کہ میرے وارث ہیں میرے بندو یاد کرو اس جلسے میں تم شریک ہوئے تھے اور 5-6 گھنٹے تم وہاں پر موجود رہے تھے میرے بندو کی اس پر یہ انعام اللہ یاد آیا اللہ یاد آیا میں عوام الناس سے ایک بات کہنا پھر ایک دو بات میرے بچوں سے میں کہوں گا میں عوام الناس سے ایک بات کہوں گا کہ یاد رکھو یہ دین کے قلعے ہیں یہ مدارس میرے استاد محترم مولانا علی ندوی صاحب کا تذکرہ مولانا فاروق مدنی صاحب
عوام سے بات کرو کہ یاد رکھو یہ دین کے قلعے ہیں، یہ ایمان کے قلعے ہیں، ان کی حفاظت اور ان کا رکھ رکھاؤ اور ان کا دیکھ بھال اور ہر طرح سے ان کا خیال رکھنا یہ ہماری اپنی ذمہ داری ہے۔ جیسے مولانا فاروق مرضی صاحب نے کہا کہ یہ خدا کا شکر ہے مولانا کہ لاک ڈاؤن میں بھی اللہ کا شکر ہے کہ مدرسہ چلتا رہا، دنیا لاک ڈاؤن رہی مگر اللہ کا شکر ہے دین کا علم لاک نہیں رہا، اور آج یہاں ختم بخاری ہو رہا ہے۔ میں عوام سے یہ کہوں گا کہ ان کا ہر طرح سے خیال رکھے، بلکہ ایک سیاسی نیتا بھی ہوں تو ایک جملہ ضرور یہ کہوں گا کہ یاد رکھو سازشیں کی جا رہی ہے اور کی جاتے رہے کی جاتی رہے گی، لیکن جیسے مولانا رضوان صاحب نے کہا اور قرآن بھی کہتا ہے کہ وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ، سازشیں ہوتی رہے گی، سب کچھ ہوتا رہے، لیکن یقین ان شاء اللہ دل میں ہے کہ اللہ تعالیٰ ان دین کے قلعوں کی حفاظت کرے گا، کہو ان شاء اللہ۔ ہماری بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم بھی ہر طرح سے ان کی حفاظت کے لیے تیار رہیں گے، کہو ان شاء اللہ۔ جیسے اس کی چھوٹی سی مثال میں دوں گا کہ بہت بڑا تعاون جو مدارس کو ہوتا تھا، بہت بڑی مدد جو مدارس کو ہوتی تھی، وہ چرم قربانی سے ہوا کرتی تھی، لیکن حالات ایسے بنے کہ وہ بھی مسئلہ ختم ہو گیا۔ بہت بڑا تعاون مدارس کو رمضان میں ہوا کرتا تھا، لیکن دو سال سے لاک ڈاؤن کی وجہ سے مدارس کا تعاون جس طریقے سے ہونا چاہیے تھا ویسا نہیں ہوا، لیکن میں احساس دلاتے دے رہا ہوں کہ ہم سب اس بات کو طے کر لیں کہ مدارس کے صبح مدارس کے ذمہ داران ہمارے پاس آئیں یا نہ آئیں، لیکن ہم ہر طرح سے مدارس کا تعاون کریں گے، ہم ہر طرح سے مدارس کی حفاظت کریں گے، بس ایک بات میں ایک دو بات میں اپنے بچوں سے کہوں گا کہ پہلے بچوں جیسے مولانا نے بھی اشارہ کیا کہ لوگوں کے دماغ میں ہمارے دماغ میں بیٹھ جاتا ہے کہ اب تم فارغ ہو گئے نہیں ہوئے۔ ابھی ایک بچے سے میں بچے نے اس سے ملاقات کی تو مجھ سے کہا کہ مفتی صاحب یہ میرا دورے کا آخری سال تھا، میں نے کہا کہ دورے شروع ہوں گے ابھی دورے شروع ہوں گے، یاد رکھو کہ ابھی دورے شروع ہوں گے، ابھی تو آپ کو کام کرنا ہے، اور حالات ایسے ہیں کہ پیارے بچوں میں آپ کو کہوں گا کہ صلاحیت مضبوط بناؤ۔ میں خوش اس بات پر ہوں کہ میں نے 3 بجے 4 بجے دیکھا کہ مولانا ہاسپٹل کا اوپننگ کر رہے ہیں، مولانا آپ کے پاس میں اللہ رب العزت نے ایسا کام لیا اس شخص سے کہ مولانا آپ کی موجودگی میں میں کہہ رہا ہوں ایک جلسے میں سیاسی جلسہ تھا، میں نے اس وقت یہ کہا بڑے بڑے ممبران پارلیمنٹ وہاں موجود تھے کہ اس علاقے میں میرا جلسہ تھا بدنا پور کے قریب، تو میں نے وہاں پر یہ جملہ کہا تھا جو اخبارات میں سرخیوں میں لگایا تھا کہ اگر اللہ مغل بادشاہوں کو غلام مستانوی کی عقل دے دیتا تو وہ تاج محل اور بی بی کا مقبرہ نہ دیتے، ہمیں مدرسے اور یونیورسٹی دیتا ہے۔ تو اللہ نے اس شخص سے وہ کام کیا کہ آج ممبران پارلیمنٹ وہ کام نہیں کر پا رہے۔ پیارے بچے ہو سکتا ہے کہ آپ کو نہیں معلوم ہوگا، یہ ہمارے اساتذہ جانتے ہیں کہ ایم بی بی ایس کالج کتنا قیمتی ہوتا ہے، یہ لوگ جانتے ہیں یہ ہاسپٹل، یہ آج ہاسپٹل کا اوپننگ ہوا ہمارا اس علاقے میں کتنا شاندار ہاسپٹل۔ میاں صاحب اللہ آپ کی اس خدمت کو اور جن لوگوں نے بھی آپ کا تعاون کیا ہے اللہ کی خدمت کو قبول کرے، اس وقت ہاسپٹل وقت کی اہم ضرورت ہے، اور کورونا کے حالات میں اس خدمت نے دیکھا کہ بندوں کا کیا حال ہے۔ الگ ہی الگ بات میں جمعہ میں نے ہنستے ہنستے کہا کہ کورونا تیرا شکریہ، بہت کچھ تو نے سکھا بھی دیا، بہت کچھ تو نے سکھا بھی دیا۔ ابھی مولانا فاروق مدنی صاحب کہہ رہے تھے، آپ لوگوں کو سمجھا رہے تھے کہ توکل اللہ کی ذات پر پورا بھروسہ، اللہ کی ذات پر پورا یقین، اور جو یہاں سیکھ رہے ہو یاد رکھو اس کو لوگوں تک پہنچانا ہے۔ جیسے ایک وائرس آیا نہ دکھنے والا وائرس آیا، اس چھوٹے سے وائرس نے سب سے پہلے پوری دنیا کو یہ پیغام دیا کہ او انگلینڈ والو، او فرانس والو، او لندن والو، او جاپان والو، او پاکستان والو، او بھارت والو، او بنگلہ دیش والو، او دنیا والو، تم کسی ایک کو سپر پاور سمجھ رہے تھے، تم امریکہ کو سپر پاور سمجھ رہے تھے، لیکن اللہ نے پوری دنیا کو دکھایا کہ تمہارا سپر پاور اس وقت سب سے بڑا زیرو پاور ہے، سب سے زیادہ مرنے والوں کی تعداد وہاں
सबसे ज्यादा पेशेंट वहाँ। तो प्यारे बच्चों, जो तालीम तौहीद की यहाँ पर हासिल की है, जो तालीम यहाँ पर हासिल की है, इसको अवामुन नास तक आपको पहुँचाना है, जिम्मेदारी है। हमारा फारूक पति ने कहा कि जैसे आप 27-28 सिलसिलों के बाद आपका गोया कि ये सिलसिला हदीस पढ़ने का नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जाकर मिलता है, तो ये आप पर बड़ी जिम्मेदारी है। और इस जिम्मेदारी के लिए एक बार कहूंगा कि अपने आप को सलाहियत के एतबार से मजबूत बनाओ। अभी सिर्फ आपको ये डिग्री मिल रही है कि अब आप किताबें समझ सकते हो, अभी समझे नहीं, अभी आपको जो डिग्री मिल रही है कि आप किताबें समझ सकते हो। अब सलाहियत मजबूत बनेगी जब आप और मेहनत करेंगे। बल्कि मिसाल मैं देता हूं, एक देहात का शख्स आया और उसने देखा कि एक मैदान में फुटबॉल खेला जा रहा है। एक देहाती आदमी देख रहा है कि फुटबॉल खेला जा रहा है, तो उसने देखा यार एक फुटबॉल है, ये फुटबॉल का कसूर क्या है? कोई इसको इधर से लात मार रहा है, कोई इसको उधर से लात मार रहा है, कोई इसको उधर से लात मार रहा है, और ये अकेला फुटबॉल का कसूर क्या है? तो उसने शहरी आदमी से पूछा कि भैया ये फुटबॉल का कसूर क्या है, सब इसको क्यों मार रहे हैं? तो शहरी आदमी ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, इसका कसूर ये है कि ये अंदर से खाली है। बस इशारा समझ, अरे इशारा समझ, तो अंदर से खाली रहेगा बेटा तो फुटबॉल बन जाएगा। जमाना बड़ा खराब है, अंदर से खाली मत रहना। और मैं मुबारकबाद दूंगा मौलाना कि आप ऐसे सिपाही तैयार कर रहे हैं कि दोहर मैदान में काम कर, डॉक्टर भी आप तैयार कर रहे हैं, इंजीनियर भी आप तैयार कर रहे हैं, और टीचर भी आप तैयार कर रहे हैं। मेरी एक दरखास्त है, अभी मुझे अचानक ध्यान में आ रहा है कि आप पॉलिटिकल साइंस भी तैयार कर रहे हैं, क्योंकि इस वक्त अगर आपने पॉलिटिकल साइंस भी अगर खोल दिया तो मुझे यकीन है कि प्लेटफॉर्म वाले पीएम नहीं आएंगे। रहे बरे इंसानियत तो सबको प्यार।